وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی چک نمبر 16/69 سید والا احمد، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی اپنے پرسنل سٹاف آفیسر حیدر علی کی والدہ کی نماز جنازہ میں شرکت، نماز جنازہ خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبدالخبیر آزاد نے پڑھائی اور مرحومہ کے درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا حیدر علی سے والدہ کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا سوگوار خاندان سے دلی ہمدردی اور اظہار تعزیت۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے مرحومہ کی روح کے احصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی۔ آپ کی والدہ کے انتقال پر دکھ اور افسوس ہے، والدہ کا انتقال کسی بڑے سانحے سے کم نہیں، ماں جیسی عظیم ہستی کا دنیا سے اٹھ جانا رضا الہی ہے، ماں کی نعمت کا کوئی نعم البدل نہیں، ماں کی جدائی کا دکھ کبھی نہیں بلایا جا سکتا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ کو یہ صدمہ برداشت کرنے کی ہمت دے۔ نماز جنازہ میں صوبائی وزراء، اراکین اسمبلی، اعلیٰ سرکاری حکام، عزیز و اقارب اور لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔